अस्सलाम वालेकुम। हमारा व्हाट्सएप का ग्रुप बना हुआ है जिसमें मुख्तलिफ डॉक्टर्स हकीम शामिल हैं। उसके अंदर वो चैट करते हैं, अपने अपने क्वेश्चन करते हैं पूर्तोपैथी के ताल्लुक से बनस्बत से। तो कोई डॉक्टर सीखना चाहे, कोई मशवरा करना चाहे तो आप उसके अंदर सवाल कर सकते हैं। एक अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर को इन 7 सवालों के जवाब आने चाहिए। अगर उसको इन 7 सवालों के जवाब आते हैं, वेल एंड गुड, परफेक्ट डॉक्टर है। अगर उसको नहीं आते हैं, उसको सीखना चाहिए। तो इस ग्रुप, व्हाट्सएप का जो ग्रुप है उसका लिंक दिया जाएगा, उसको ज्वाइन करें, उसको सीखने की कोशिश करें। तो एक डॉक्टर साहब को सवाल था कि ये तकोन के बारे में वकीम थे, उन्होंने सवाल किया ये कैसे तकोन चलती है। तो डॉक्टर साहब ने अपने इल्म के मुताबिक उनको समझाने की कोशिश की है। आप भी जाने, हम भी देखते हैं। बहुत शुक्रिया। कीप वॉचिंग वीडियो। थैंक्स, अल्लाह हाफिज़। जी अस्सलाम वालेकुम जी। ये डॉक्टर साहब आपने जो लिखा है बिल्कुल सच लिखा है, और अपने बारे में भी जो कुछ कहा है बिल्कुल सच कहा है जी। क्योंकि ये इल्म आपके लिए बिल्कुल नया है जी, आपके लिए बिल्कुल ही नया है जी। नई चीज़ है, नई तहकीक है, नया फ़लसफ़ा है, नई समझ है, नई सोच है, नई रोशनी है। तो इस लिहाज से आप लोग थोड़े से कंफ्यूज होंगे, लेकिन अगर इसे मुसलसल आप पढ़ते रहेंगे तो इंशाल्लाह एक दिन होगा आप इसे पास कर लेंगे, पा लेंगे। जब पा लेंगे ना जी डॉक्टर, उस वक्त इस इल्म का आपको मज़ा आएगा। अभी मज़ा नहीं आएगा। अभी सिर्फ सुनते रहें और साथ चलते रहें, सुनते रहें और साथ चलते रहें। वो कहते हैं वाबस्ता रहे शजर से उम्मीदें बाहर आ। तो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर एक वक्त होता है कि जब बाहर का मौसम आता है उधर दोबारा फूल जाते हैं और फिर फूल बत्तियाँ लग जाती हैं। ये जो सावत साहब का सवाल था, ये मेरे जहन के अंदर पहले से मौजूद है जी। हालांकि मैंने सावत साहब का ये पहली बार शफ़ा देखा है और मैं इसका जवाब दे रहा हूँ कि मेरी ये जो मैं नीचे पोस्ट की है जी, क्या आपको मालूम है ये क्या कहते हैं इन किताब लिखी गई है जी साबी बुक के हिसाब से, एक ज़ाती बुक के हिसाब से, कि जो बंदा भी सूरह सल्फ साइकोसिस को समझ गया, समझोगे उसने होम्योपैथिक को पा लिया जी। जी, जिस तरह दूसरा सवाल इस क्या नाम है नीचे जो लिखा हुआ है कि भाई ये तरीक़े सूरह सल्फ और साइकोसिस के हिसाब से आया साबुन उल्तानी साहब की बातों से मिलती हैं या नहीं मिलती। तो आप ज़हन में रखिएगा जी, वो उन्होंने जो कुछ कहा है वो ठीक कहा है। पढ़ने वाला और समझने वाले का फ़र्क है जी। पढ़ने वाले के समझने वाले में क्या फ़र्क है ये मैं आपको बताता हूँ। जो गौर कीजिएगा मेरी इस लफ्ज़ के ऊपर, फिर आपको उसका जवाब मिल जाएगा। सल्फ़र को हम लोग आमतौर पर क्या कहते हैं जी, ये गूदी दवाई है, यानी हुकूमत के अंदर ये गूदी दवाई है। लेकिन जब होम्योपैथिक के अंदर इसको हम क्यों कहते हैं ये सूरा की दवाई है, तो उस वक्त कहते हैं जब ये यानी एंटी सूरा दवाई है। ये सूरा बिलमिसल नहीं है, एंटी सूरा दवाई है सल्फर। वैसे उसको बेसिकली क्या है, वो गूदी दवाई है। आप हुकूमत के अंदर पढ़ें तो उसे कहेंगे ये साइकोसिस की दवाई है, बिलमिसल और मुकवी जो है साइकोसिस है। लेकिन ये किसको ख़त्म कर रही है, एंटी सूरा को। मैंने आगे एक दफ़ा सल्फर का पूरा चैप्टर दिया था और पढ़ाया भी था, लेकिन आज मैं थोड़ी सी और तफसील बताता हूँ जी। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम जी। आपकी बातों की वजह से मैं आगे बढ़ रहा हूँ जी। अगर आप सवाल जवाब ना करते तो मैं उस वक्त चुप ही कर रहा था, खामोश हो जाता। तो अब ये देखे मैंने आपको एक छोटी सी एक आपकी किताब की, यासीन साहब की आखिरी दफ़ा है, तो उन्होंने कहा है जी मैंने आपको दिल, दिमाग और जिगर के अमराज को जुदा जुदा लिख दिया है। मैंने दिल, दिमाग, जिगर के अमराज को जुदा जुदा करके लिख दिया है। बस मैं इन्हीं अल्फाज को आपको बताता हूँ कि डॉक्टर जमील हाशमी ने सूरह सल्फ और साइकोसिस के अमराज को और उनकी अलमात को जुदा जुदा करके लिख दिया है जी। आगे कोई पढ़ना चाहता है इन्हें जुदा जुदा करके, नहीं पढ़ना चाहता उसकी अपनी मर्जी जी। तहकीक तो जारी रहती है, सदियों चलती है, उम्रें गुजर जाती हैं। मेरे बाद भी लोग आएंगे, मेरे पहले भी लोग थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक दे। तो अभी ये जो किताबें हम लोग लेते हैं, इन किताबों के ज़रिए ही हम लोग आगे एक दूसरे के साथ मिल सकते हैं। तो जो लोग, जिन लोगों ने मेरी 3 किताबें पूरी पढ़ी हुई हैं, उनमें कोई डॉक्टर साहब बोलते ही नहीं है, बिल्कुल वो खामोश हो गए, वो सुकून में उन्हें पता है बिल्कुल सही हो रहा है जो कुछ। अब जिस आदमी ने सिर्फ सतह के लिहाज पे बातें कर रहे हैं ना डॉक्टर साहब, जैसे कोई किताब ही नहीं मंगवाई, कोई सिलसिला ही नहीं किया, तो उसे कैसे पता चलेगा कि मैं आपकी रात कैसे और किस मौजूद की बातें कर रहा हूँ जी।
جی اس سلسلے میں یہی کہوں گا کہ جس طرح صابر ملتانی صاحب نے حکومت کو جدا کیا ہے، 3 کروڑ تقسیم کیا دل دماغ جگر پر، بالکل سیم اسی طرح میں نے ہومیوپیتھی کی صورت سلف سائیکوسس کے اوپر انہیں اکٹھا کیا، کہا جی لاگ ان کو پڑھو، لاگ ان کو پڑھو، لاگ ان کی علمات لو، لاگ ان کو سمجھو تو تم لوگ کامیاب ہو جاؤ گے۔ بس اتنا سا فرق ہے ڈاکٹر صاحب، اور کچھ بھی نہیں۔ اب کامیاب وہی ہوگا جو میری اس مشن کے اندر داخلہ لے گا، جو میرے اس مشن کے اندر داخلہ لے گے، اس مشن کو جدا کر کے پڑھے گا۔ اب داخلہ لینے کی صورت کیا ہے؟ 3000 روپے یہ سمجھو منتھلی فیس ہے، اس کے بدلے میں آپ کو ایک کتاب بھیج دوں گا، تو وہ 1 مہینہ میں اس آپ کتاب کو لیکچر دوں گا تو آپ کو کتاب زبانی یاد ہو جائے گی جی انشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب تو آگے جو سوال جواب بھی ہیں جی کیجئے گا تاکہ سلسلہ جاری رہے۔ جی اس سلسلے میں یہی کہوں گا کہ جس طرح صابر ملتانی صاحب نے حکومت کو جدا کیا ہے، 3 کروڑ تقسیم کیا دل دماغ جگر پر، بالکل سیم اسی طرح میں نے ہومیوپیتھی کی صورت سلف سائیکوسس کے اوپر انہیں اکٹھا کیا، کہا جی لاگ ان کو پڑھو، لاگ ان کو پڑھو، لاگ ان کی علمات لو، لاگ ان کو سمجھو تو تم لوگ کامیاب ہو جاؤ گے۔ بس اتنا سا فرق ہے ڈاکٹر صاحب، اور کچھ بھی نہیں۔ اب کامیاب وہی ہوگا جو میری اس مشن کے اندر داخلہ لے گا، جو میرے اس مشن کے اندر داخلہ لے گے، اس مشن کو جدا کر کے پڑھے گا۔ اب داخلہ لینے کی صورت کیا ہے؟ 3000 روپے یہ سمجھو منتھلی فیس ہے، اس کے بدلے میں آپ کو ایک کتاب بھیج دوں گا، تو وہ 1 مہینہ میں اس آپ کتاب کو لیکچر دوں گا تو آپ کو کتاب زبانی یاد ہو جائے گی جی انشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب تو آگے جو سوال جواب بھی ہیں جی کیجئے گا تاکہ سلسلہ جاری رہے۔ جی یہ میں نے اوپر ایک چھوٹی سی پوسٹ کی ہے، آپ اس کو غور سے پڑھ لیجئے گا، انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کو سمجھ آئے گی، اور آپ اس پہ آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ بھی جو حکیم کے ہیں، حکیم صاحبان بھی ہے، انہیں بھی ہومیوپیتھک کے ادویات سے دلچسپی بھی ہے اور انہیں پڑھنا بھی چاہتے ہیں، لیکن کیونکہ ایک وقت میں صرف ایک ہی بندہ ایک کام کر سکتا ہے تو انہوں نے پھر ہومیوپیتھک کو اتنے زیادہ ڈیپ تو نہیں نہ لیا کہ بھئی وہ میری طرح سارا دن بیٹھے رہتے اس کے اوپر سوچتے رہتے اور آخر ایک نہ ایک دن کسی کام کو پہنچ جاتے، کسی نظریے تک کامیابی حاصل ہو جاتی۔ تو اس لیے اللہ نے مجھے توفیق دی ہے، الحمدللہ، شکر ذات پاک۔ اب جس طرح حکمت کے جو صاحبان ہیں یا حکیم صاحبان ہیں وہ انہیں اب حکمت کی پڑھنے کی ضرورت نہیں، انہیں فلسفہ حکمت کے پڑھنے کی ضرورت بالکل کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ صرف کہاں سے شروع کریں گے؟ اسٹارٹ علاج سے شروع کریں گے، ادویات سے شروع کریں گے، انہیں صرف ان کی ادویات کی ضرورت ہے۔ پچھلے دنوں میں جب لیکچر دیا کرتا تھا تو میرے پاس تو 3 حکیم صاحبان تھے، ایک منصیر کے حکیم صاحبان تھے، ایک اشرفی صاحب ہے، جو 3-4 اور نام بھی ہیں، تو وہ مجھے صرف یہ کہا کرتے تھے ڈاکٹر صاحب آپ ہمیں بایوکیمک کے نمکیات جو ہیں ان پہ لیکچر دیں جی، بس ہمیں آپ ایک دفعہ لیکچر دے دیں پھر واپس سے ہم اس کبھی بھی نہیں پڑھیں گے اس کو۔ تو کیوں؟ انہیں صرف ادویات کے لیکچر کی ضرورت تھی، ادویات کا راستہ دیکھنا تھا۔ اس کے بعد وہ بنے بنائے ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں، وہ بنے بنائے ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں، اور میرے حساب سے وہ بنے بنائے ڈاکٹر کیونکہ انہوں نے، میں نے جو کچھ لکھا ہے یہ طب کے اوپر فارمولوں کے اوپر لکھی ہوئی کتاب ہے جی، تاکہ آپ لوگوں کے لیے سہولت ہو۔ تو اس کو میں نے جدا کر کے لکھا ہے، میں نے کہا آپ فرقہ کو پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ اینٹی سورا، اینٹی سفلٹ اور اینٹی سائیکوسس کیا چیز ہے، انہیں ہم کس طرح جانیں
یعنی کہ ان کی تشخیص المرض کیسے کریں گے اور علاج المرض کیسے کریں گے. یہاں وہ ظلم تھا کہ یہاں پہ ہمیں تشخیص مرض جو تھی وہ حکومت سے اٹھانی پڑتی تھی, تشخیص المرض ہمیں حکومت سے اٹھانی پڑتی تھی. اسی لیے ہم نے کیا کیا, حکومت کو جدا کر دیا. نہ رے ماں سے نہ بجے بانسری. ہم نے یہ قبول ہی نہیں کیا کہ بھئی اگر تشخیص مرض اگر حکومت سے اٹھا ہی لیتے ہیں تو کوئی غرض والی بات نہیں ہے. جی ہم تشخیص مرض اگر حکومت سے اٹھا ہی لیتے ہیں تو کوئی حرج والی بات نہیں ہے. ہم تشخیص مرض ایلوپیتھک سے اٹھا ہی لیتے ہیں تو کوئی حرج والی بات نہیں ہے. آج یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ لیبارٹریوں سے ٹیسٹ کرواتے ہیں ہم لوگ, یہ تشخیص مرض کس کی ہے؟ ایلوپیتھک کی, ہومیوپیتھک کی تو نہیں نا, حکومت والوں کی ہے. آج ہم دھڑا دھڑ ٹیسٹ کروا رہے ہیں, دھڑا دھڑ ایکس رے کروا رہے ہیں, لیبارٹریوں کی طرف جا رہے ہیں, الٹرا ساؤنڈ کروا رہے ہیں. آج ڈاکٹروں کی تنظیمیں بڑھی ہوئی ہیں کہ بھائی ہماری جو ہے وہ آپ بنائیں کہ ہم لوگ الٹرا ساؤنڈ کر سکتے ہیں, ہم ہر قسم کی لیبارٹری کے ٹیسٹ کر سکتے ہیں, ہمیں پڑھایا بھی جاتا ہے اور لکھایا بھی جاتا ہے. یہ تشخیص مرض جو ہے جب تک آپ حکومت کی ساتھ لے کر نہیں چلتے کسی صورت بھی آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. جی السلام علیکم. جی میں ڈاکٹر جمیل احمد ہاشمی. آج کا جو سبجیکٹ ہے ہمارا وہ ہے تصور تکون, یعنی یہ جو تصور تکون کا قصہ ڈاکٹر صاحب نے پیش کیا تھا وہ میں آپ کو بتا دوں تاکہ آپ لوگوں کے ذہن میں یہ بات ہو کہ تجدید طب والوں کی تکون نہیں ہے, بلکہ یہ مسلسل حضرت لقمان حکیم صاحب سے لے کر ہمارے آج تک یہ ساروں کی تکون ہے. جی کیونکہ بنی نوع انسان کے اندر جب حضرت لقمان صاحب جو ہیں وہ ہمارے پیغمبر تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ چیز دی ہوئی تھی. پھر انہوں نے آگے چلاتے رہے ہیں, وہ اپنے جو شاگرد وغیرہ بھی آتے رہے ان کو چلتی رہی ہے. پھر یہی دکان جو ہے چلتے چلتے ڈاکٹر آنمن کے پاس پہنچی تو اس نے دل دماغ جگر کو کاٹ کے سورہ سلف کوسر لکھ دیا, کیونکہ اس کی جدید ریسرچ تھی. اس نے دل دماغ جگر کی جو کیفیات تھی اس کو اس نے کہا تھی کہ جو میازم ہے وہ دل دماغ جگر کا نیا تصور میں دے رہا ہوں. تو وہ اس لیے اس نے یہ میازم جو ہے اسے میازم کی شکل کے اندر امراض کا جو ہے نا ذکر شروع کر دیا اور اسے اس نے سورہ سلف کوسس کا نام دیا اور اسے میازم کا نام دیا. جب اسے اس نے میازم کا نام دیا ہے تو وہ دل دماغ جگر کا جو سبجیکٹ تھا یا جو ہماری پہلی بنیاد بنتی تھی وہ کلوز ہوگی, کیونکہ وہ تو بذات خود ایک حکیم تھا. اس زمانے کے حساب سے اس نے حکمت کی کتابیں پڑھی ہوئی تھیں اور اسے پتہ تھا کہ میں اگر حکیموں کو اب بھی اگر میں تجدید طب والوں کو واپس جو ہے نا حکمت کا کورس کرانا شروع کر دو تو وہ فینٹ ہو جائیں گے, وہ خوفزدہ بھی ہو جائیں گے, خفا بھی ہو جائیں گے. وہ کہیں گے جی ہمیں تو یہ پتہ ہے دل دماغ جگر کیا ہے, کیونکہ انہوں نے 4 سال پڑھا ہوا ہوتا ہے. تو انہوں نے جب پڑھا ہوا ہے تو اس سے آگے پھر چلیں گے ہم لوگ. کیا ہوگا, دل دماغ جگر کو چھوڑ کے پھر اگلا سفر لیں گے اور اگلا سفر تکون کا کیسے بنتا ہے وہ پھر میازم کا شکل بنتا ہے. اس میازم شکل کو پھر ہم لوگ کہتے ہیں جی کہ یہ سورہ سلف کوسس پیدا ہو گیا. اب یہ سورہ سلف کوسس پیدا ہو گیا, اس سے پھر آگے جو ہے نا ہم لوگ مزید آگے ترقی کر رہے ہیں. اسی مزید ترقی کی شکل کے اندر جو نیا علم آ رہا ہے وہ ایلوپیتھک والوں کا اسے ہم بیکٹیریا ازم کہتے ہیں یا جراثیمی تھیوری کہتے ہیں. تو وہ بھی اسی 3 چیزوں کے اوپر مشتمل ہے. یہ کسی ایک کا تصور نہیں ہے, نہ صابر ملتانی صاحب کا ہے, نہ ڈاکٹر آنمن کا ہے اور نہ ہی کسی اور کا. یہ حضرت لقمان حکیم صاحب سے لے کر اب تک چلا آ رہا ہے اور انشاءاللہ دن قیامت تک چلتا رہے گا. جی اب آگے چلتے ہیں ہم لوگ. تو ہومیوپیتھک کے اندر جو سب سے بڑا ظلم ہو رہا ہے کہ ہمارے ساتھ جو سب سے بڑا ظلم کیا جاتا ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے جب جیسے میں نے اوپر کہا ہے نا کہ ہم نے جب حکمت کو چھوڑ دیا, حکمت کے فلسفے کو چھوڑ دیا, ہم نے اسے ملایا نہیں. کیونکہ حکمت جب میں حکیموں کو یہاں پہ لیکچر دوں, اگر میں حکمت والے حکماء کو یہاں پہ لیکچر دوں تو وہ میرے کسی صورت بھی فلسفے کو کبھی نہیں پڑھیں گے, حکمت کے فلسفے کو وہ کبھی ٹچ نہیں کریں گے. کیونکہ وہ کہیں گے جی میں نے تو 4 سال پڑھ کے آیا ہوں, جی میں 4 سال پڑھ کے آیا ہوں. اس لیے جب ڈاکٹر صاحب آنمن کے سامنے جو حکیم بیٹھے ہوئے تھے یا وہ اس وقت کے علماء تھے, حکماء تھے, تو وہ سارے عالم فاضل تھے. تو انہیں وہ یہ نہیں کہ پھر واپس وہ ان کو وہی سبجیکٹ پڑھاتا یا حکمت کا فلسفہ پڑھاتا اور پھر وہ آگے چلتا. اس نے جو تھیوری پیش کی تھی وہ میازم کی تھی کہ بھائی حکمت سے آگے میازم کا سٹارٹ ہوا ہے. جی
اور میازم جو ہے وہ امراض کی شکل کے اندر سامنے آیا ہے جی. آپ ان امراض کا علاج اس طرح کریں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا. اس نے پھر اس بات نے کہا کہ میازم کے اندر آپ سورہ سلف و سائیکوسس لیں اور انہی کو اینٹی سورہ اینٹی سفلس اور اینٹی سائیکوسس لیں. یا السلام علیکم. آج بھی مسئلہ وہی بنا ہوا ہے. جب میں یہ بات کرتا ہوں تو جتنے بھی حکومت حضرات ہیں وہ سب سے پہلے جو پوسٹ لگاتے ہیں وہ کہتے ہیں جی یہ تجدید طب والوں کا صابر ملتانی صاحب کا فلسفہ ہے جی. جہاں پہ بین لگاتے ہیں یعنی یہ صابر ملتانی صاحب کا فلسفہ ہے اور بین لگ گیا. یعنی آپ نے حکمت نہیں پڑھانی, ہمیں آپ نے حکمت نہیں پڑھانی, ہمیں آپ نے فلسفہ صابر ملتانی صاحب کا نہیں پڑھانا. وہ ہمیں پتہ ہے, ہمیں پتہ ہے. لیکن بات اصل میں یہ ہے کہ بھائی جب تک وہ اسے آپ کو پتہ ہے تو ہومیوپیتھک کا تو آپ کو پتہ نہیں ہے نا. تو آپ ہومیوپیتھک کے اندر آگے آئیں, ہومیوپیتھک کے علاج کے اندر آئیں کہ بھئی ہم نے علاج کیسے ہومیوپیتھک کے اندر کرنا ہے, ہومیوپیتھک کی ادویات ہومیوپیتھک کی کس طرح علاج کرتی ہیں. تو یہاں سے جو ہے نا, یہاں سے اگر آپ سیدھے راستے پہ ہو جاتے ہیں تو آگے آپ کا راستہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. تو یہ بات اس زمانے میں بھی تھی. تو حکومت والوں نے وہ حکیم والے تھے تو انہوں نے اس ڈاکٹر انمن کو بے شمار سزائیں دی کہ بھائی ہمیں جب ایک چیز کا پتہ ہے کچھ اس طرح کرتا ہے تو تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ نہیں جی اس طرح کرتا ہے. تو اس بات پہ پھر بات بڑھتی جاتی تھی. تو ظاہر تھی ان کی اکثریت تھی تو وہ بیچارہ مسکین تھا, اسے پھر کسی نے نہیں سنی. تو وہ آخر میں کرتے کرتے آج وہ دور نہیں ہے, آج وہ دور نہیں ہے. آج لوگ سنتے بھی ہیں سمجھتے بھی ہیں. اور واضح بات لوگ ہوتے ہیں جو بدزبان ہوتے ہیں, جو بچے ٹیڑے بات کے ہوتے ہیں, وہ تھوڑی مخالفت کرتے ہیں لیکن اگر انہیں سمجھایا اور بجھایا جائے تو وہ بھی بات کو مان لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈاکٹر جمیل احمد ہاشمی صاحب, میں ایک ہومیوپیتھک کا طالب علم ہوں اور آپ کی پوسٹیں بڑے شوق سے پڑھتا ہوں. آپ نے جو تکون بنائی ہے یہ غالباً حضرت صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی ایجاد کردہ ہے, اعصابی عضلاتی اور غدی. تو آپ نے یہ ان کا نظریہ مثلث جو ہے اعصابی عضلاتی اور غدی, یہ ہومیوپیتھک میں ثابت کرنا چاہے. تو آپ ذرا اس پہ مزید کام کریں اور اس کے ماڈل سے وضاحت کریں. سائیکوسس اور سورا اور سفلس, یہ جو 3 مزاج ہیں, کیا یہ ہومیوپیتھی کے بھی مزاج ہیں؟ کیا آپ نے اس کو سرقہ کیا ہے, چوری کیا ہے حضرت صابر ملتانی سے, یا ہومیوپیتھک والوں نے صابر ملتانی سے یہ چوری کیا ہے نظریہ ہے, یا پھر صابر ملتانی نے ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہائمن سے چوری کیا ہے؟ اس پہ بھی تھوڑی سی وضاحت فرما دیں. شکریہ. السلام علیکم جی. ڈاکٹر جمیل احمد ہاشمی. جناب والا, آپ نے جو کچھ پڑھنا تھا وہ آپ نے پڑھا ہے اپنے حساب سے, لیکن ذہن میں رکھیے گا نہ تو ڈاکٹر صابر سلطانی نے کسی چیز کی چوری کی ہے اور نہ ہی ڈاکٹر آنمن نے چوری کی ہے, کیونکہ آنمن تو بہت پرانا تھا نا. ڈاکٹر صابر ملتانی صاحب تو ابھی آئے ہیں نا, انہیں کے تو زیادہ 30-40 سال ہو گئے ہیں صابر ملتانی صاحب کی جو حکمت آئی ہے. لیکن ڈاکٹر آنمن جو ہے وہ تو کم سے کم 200-300 سال پہلے کی بات ہے. تو یہ جو ہے یہ حکمت کا اپنا ذاتی نظریہ ہے. یہ جو تکون بنتی ہے نا ہماری دل دماغ اور جگر یا سورہ سلف اور سائیکوسس, یہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے. صرف ہومیوپیتھک کے اندر کیا ہے نا, اسے دبا دیا گیا ہے. جب دبا دیا گیا اب اسے پڑھایا نہیں جاتا. تو میں نے ایک کوشش کی ہے کہ بھائی اسے میں دوبارہ لوگوں کو اویئرنیس دوں کہ بھائی اسے بھی پڑھاؤ تاکہ آپ لوگوں کو فائدہ ہو. لیکن اسے پڑھانے کے لیے ہمیں پیچھے جانا پڑتا ہے, حکمت کو ٹچ کرنا پڑتا ہے. اور یہ ہمارے یہاں ریاست وکیلی اور یہ چیزیں ہوتی ہیں جس میں ہم دوسروں کو اپنے ساتھ ملانا ہی نہیں چاہتے. یہ دل چاہتے ہی نہیں ان کا کہ دل دماغ جگر کو بھی اپنے ساتھ ملا لیں. اس سے آگے چلتے ہیں. ڈاکٹر اللہ جنت دے آنمن کو اس کی کتابوں میں دل دماغ جگر کا ذکر موجود ہے. کہ اسی سے میں نے اڈاپٹ کر کے صرف صابر ملتانی صاحب کا میں نے ذکر اس لیے کرتا ہوں کہ جو طالب علم تجدید طب والے ہیں یا ان کے لیے یہ سمجھے کہ کیا سونے پہ سہاگی والی بات ہے, وہ ایسے پڑھتے جائیں گے انہیں سمجھ آ جائے گی. مسئلہ ہومیوپیتھک والوں کا ہے جنہیں یہ مسئلہ نہیں سمجھ آ رہا ہے کہ یہ دکون ہم کیسے ثابت کریں اور کیسے اسے آگے بڑھائیں.
तो इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला इन लोगों को अक्ल दे और इसे समझ दे और इसे इसी दुकान के हिसाब से आगे चलें। शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब सवाल कीजिएगा, जवाब जरूर मिलेगा जी। जी मैं डॉक्टर मीर अहमद हाशमी। डॉक्टर साहब बात इस तरह है कि ये जो साबर मुल्तानी साहब ने तो कौन ली है दिल दिमाग जिगर, ये हिकमत से ली है, यानी पुरानी हिकमत से ली है। तो डॉक्टर हनुमान ने भी तो कौन जो ली थी सूरा सल्फ और साइकोसिस का, ये उसने पुरानी हिकमत से लिया था, लेकिन नाम बदल दिए। नाम बदलने से ये नुकसान हो गया कि वो जुदा हो गए और हम लोग जुदा हो गए। अगर वो इसका नाम ऐसे ही देखता है कि दिमाग का नाम सूरा है और सफलेस दिल का नाम है, साइकोसिस जिगर का नाम है, तो ये बात चलती रहती, यूं की तूं चलती रहती। लेकिन उसने नाम बदल दिया। उसने कहा जी कि जो दिमाग बीमारियां पैदा करता है उसका नाम सूरा है जी, यानी जो दिमाग बीमारियां पैदा करता है उसका नाम सूरा। और इसका उसने एंटीसोरक, यहाँ ऊपर एक डॉक्टर साहब ने मुझे कहा भी है कि सूरा पहले पैदा हुआ कि दिमाग, तो वो उसका जवाब यही वाला है जी। शुक्रिया सर, थैंक यू। अच्छा, इससे ये साबित है कि हमने ना तो साबर मुल्तानी साहब माशाल्लाह बुजुर्ग है हमारे, अल्लाह उन्हें जन्नत अता फरमाए, आने मन हमारा बुजुर्ग है। ये इसी तरह चलता है सीना बसीना, एक दूसरे को देख के एक दूसरे को क्रॉस करने से आगे बढ़ता जा रहा है जी इल्म जी। तो मेरे दोस्तों, आज से कम अज कम ये समझे कि 10 साल पहले मैंने ये बिलदेद तरीके इलाज की बुनियाद रखी थी। तो मेरे दोस्तों ने मुझे मशवरा दिया है डॉक्टर साहब ऐसे है कि सबसे पहले इसका नाम तजवीज़ करें, ऐसा न हो कि कहीं आप पे मुकदमे दर्ज न हो जाएं, क्योंकि तिब वाले कहेंगे ये तो सारा साबर मुल्तानी से चोरी किया हुआ इल्म है। अच्छा, और होम्योपैथिक वाले कहेंगे ये तो हमारा अपना दिया हुआ इल्म है और इसने बिगाड़ पैदा कर दिया है, ये इसमें तो इसकी नई कोई चीज़ है ही नहीं है, तो ये तो होम्योपैथिक का है। तो अब उस वक्त फिर मेरे दोस्तों ने कहा जिसका नाम कूतोपैथी रखें, तो आगे जिस वो बात करें तो आपने कहना है जी कि मैंने जी उसका नाम तो कूतोपैथी रखा है, ये तो ना होम्योपैथिक है तो ना तजदीद तिब वालों का, ये तो मेरा अपना बनाया हुआ एक नया मेथड माइंड है ये, जो मैंने आपको इज़हार के लिए पेश कर दिया है जी। तो ये खौफ जो है ना जी मुसलमानों के अंदर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। जब भी ये किसी नई चीज़ को क्रिएट करते हैं, ये लफ्ज़ फिर मैं करता हूँ कि जब भी कोई पाकिस्तानी या मुसलमान जो है ना किसी चीज़ नई चीज़ को क्रिएट करता है, तो जो चारों तरफ लोग खड़े होते हैं उसके मुकदमा दर्ज करा देते हैं। इसी तरह डॉक्टर हनुमान को देख लें, सारी ज़िंदगी बेचारा परेशान हालत सर गुजारता रहा। तो ये जो परेशानियों से बचने के लिए फिर हम क्या करते हैं, अंग्रेज़ों का नाम दे देते हैं, भाई ये अंग्रेज़ों ने फरमाया है हमने नहीं, या ये बात वो है ना, मुझे आज दिन तक समझ नहीं आई कि ऐसा क्यों हो रहा है जी। ज़िंदगी में याद रखिए जी कि वही लोग इस दुनिया में कामयाब होते हैं जो इन खौफ की बुतों को तोड़ डालते हैं, क्योंकि खौफ जब तक आपके दिल के अंदर रहेगा आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। जी डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम जी। इस तरह है कि ये 16 साल साइकोसिस का जो फार्मूला है ये कूतोपैथी ने आपको दिया है जी, डॉक्टर हनुमान ने नहीं दिया। इसकी 3 कैटेगरीज जो बनाई हैं ये भी कूतोपैथी ने बनाई हैं जी, डॉक्टर हनुमान ने नहीं बनाई। इसमें सिर्फ ये पिक किया गया है जी, आपके पास बिखरी हुई दाने थे पड़े हुए, मुख्तलिफ किस्म के मोती पड़े हुए थे एक ही मेज़ के ऊपर, एक ही थाली के अंदर, तो उसमें से हमने पिक किया कि नीले रंग का दाना एक जगह कर दिए, ब्लू के एक तरफ कर दिए, येलो के एक तरफ, रेड के एक तरफ कर दिए। अब इन तीनों की कैटेगरी जो है ये कूतोपैथी ने बनाई है, डॉक्टर हनुमान ने नहीं बनाई। इसलिए कुछ चीज़ें तो डॉक्टर हनुमान की ठीक हैं कि उसने भाई वो जितने भी थे सोना चांदी और लोहा जितना भी था एक ही थाली में डाल दिया था, लेकिन इनको अलग अलग करना ये कूतोपैथी का कमाल है जी। जिस तरह तजदीद तिब के अंदर तमाम अद्वियात हिकमत की हैं, तजदीद तिब के अंदर तमाम अद्वियात पुरानी हिकमत की मौजूद हैं, उनके मजाज भी लिखे हुए हैं पुराने तरीके पे, लेकिन साबर मुल्तानी साहब ने इन तमाम मजाजों को अलग अलग करके लिखने का जो किया है उसको कमाल कहते हैं जी। बाकी साबर मुल्तानी साहब ने भी कुछ नहीं किया, सिर्फ उन्होंने भी क्या किया जी कि 3 कैटेगरीज के अंदर उन अद्वियात को तकसीम कर दिया, साबी गजलाती उगूदी, बस उनका भी इतना ही कमाल था जी जितना मेरा यहाँ पे कूतोपैथी का कमाल है। बाकी तो सारी चीज़ पहले के मौजूद है, हम बार बार उस पिछली एरिया को लेके आगे लाएंगे तो फिर हम उजल जाएंगे, लेकिन अगर आप अलग अलग इन सबको पढ़ेंगे तो फिर पिछला जो है आपको आस्ते से भूलता चला जाएगा। जैसे कि आपने वीडियो वॉच कर ली है, अगर आपके सवाल ज़हन में कोई सवाल रह गया है तो आप कमेंट्स में कर सकते हैं,
انشاءاللہ جو نیکسٹ ویڈیو بنے گی آپ کے سوال کا جواب دے دیا جائے گا. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو پسند آنے کی صورت میں دوست ڈاکٹرز یا حکیم کے ساتھ شیئر کریں تاکہ سب کا نالج بڑھ سکے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.